الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين حضرات گرامی دینی ملی بھائیو نوجوانوں بزرگوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی ماؤں بہنوں اللہ تبارک تعالی نے ہمیں اس دنیا میں پیدا فرمایا اور اس دنیا میں پیدا فرمانے کے بعد اللہ تبارک تعالی ایک انسان کو مختلف نعمتوں سے نوازتا ہے اور ان نعمتوں سے نواز کر کے اللہ تعالی انسان کا امتحان لینا چاہتا ہے اسے ابتلاء اور آزمائش میں ڈالتا ہے انہی نعمتوں میں سے ایک نعمت نعمت المال ہے مال کی نعمت ہے کہ مال و جائیداد اللہ تبارک تعالی دیتا ہے دے کر کے بھی آزماتا ہے نواز کر کے بھی آزماتا ہے کس بندے کو میں نے مال و جائیداد سے نوازا ہے دیکھیں اس مال اور جائیداد کو پا کر کے شکر گزار بنتا ہے اس مال کو راہ خیر میں خرچ کرتا ہے میری خوشنودی کا طلبگار ہوتا ہے یا اس مال کو پا کر کے سرکش اور متکبر ہو جاتا ہے اور بہت سے فساد اور شر کے راستے میں اس مال کو خرچ کرتا ہے اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک انسان کو مال سے محروم کر کے آزماتا ہے کہ دیکھیں اب اپنے پیٹ کو بھرنے کے لیے یہ ناجائز طریقے مال کے ناجائز طریقے سے مال حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے یا جو کچھ اس کی تقدیر میں ہے اس پر صابر و شاکر ہو کر کے اور حلال طریقے سے اپنی پیٹ کو بھرنے کے لیے تلاش کرتا ہے تو چونکہ یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ہم سیرت پڑھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جود و سخا کا عالم اس ماہ رمضان میں تیز و تند چلتی ہوئی ہواؤں سے کہیں زیادہ تیز ہوا کرتی تھی کہ جس قدر آپ فیاضی کے ساتھ مال کو راہ خیر میں رمضان میں خرچ کرتے تھے وہ کسی اور موسم میں نہیں ہے اب یہ ہے کہ مال کو خرچ کرنا ایک انسان کے اوپر دو طریقے سے ہوتا ہے کہ ایک مال تو ایسا ہے کہ جہاں پر اس انسان کو اپنے مال کو خرچ کرنا واجب ہے اگر خرچ نہیں کرتا ہے تو گنہگار ہوگا
کس جگہ مال خرچ کرنا ہے، اپنے اوپر، کھانے پینے پہننے میں، علاج معالجے میں، اپنے بیوی بچوں، اپنے والدین پر، ان کے کھانے پینے، رہنے سہنے، علاج معالجہ کے لیے مال کو خرچ کرنا یہ واجب ہے۔ ایسے ہی انسان کو اللہ تعالیٰ نے مال و جائیداد سے نوازا ہے، اور یہ مال اگر نصاب کو پہنچ رہا ہے اور اس کے اوپر سال گزر رہا ہے تو اپنے اس مال کا اسے زکات نکالنا واجب ہے۔ تو مال کو خرچ کرنے کی پہلی شکل کیا ہے، پہلی قسم کیا ہے؟ کہ ایسی جگہوں پر مال کا خرچ کرنا واجب ہے۔ مال کے خرچ کرنے کی دوسری شکل جو واجب نہیں ہے لیکن مستحب ہے، کہ انسان کو اپنے مال کو خرچ کرنا چاہیے۔ جیسے انسان کسی بھوکا انسان کو دیکھ رہا ہے، کسی ضرورت مند انسان کو دیکھ رہا ہے، اس کی کسی طریقے سے اس نے مالی مدد کر دی۔ بہت سے رفاہی تنظیمیں اور ادارے چلتے ہیں، یتیم خانے ہیں، مدارس ہیں، اور بہت سی رفاہی ادارے چلتے ہیں، ان میں اپنا مال صدقہ اور ڈونیٹ کی شکل میں پیش کرتا ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ واجب نہیں، مستحب ہے، استحباب ہے کہ خرچ کرے اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرے۔ اور اسی لیے جب ایک انسان اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ کرتا ہے تو مال کو راہ خیر میں خرچ کرنا یہ اس کے لیے جنت میں داخل ہونے کا ایک سبب ہے۔ قرآن کریم کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 133 اور 134 جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ۔ اپنے رب کی مغفرت اور اپنے رب کی جنت کی طرف دوڑو۔ کون سی جنت؟ جس جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے۔ سبحان اللہ، ایک انسان ہزار، ڈیڑھ ہزار، دو ہزار اسکوائر فٹ کا ایک فلیٹ لے لیتا ہے، ایک بنگلہ، ایک حویلی چار چھ ہزار اسکوائر فٹ میں بنا لیتا ہے تو جامے سے باہر ہو جاتا ہے کہ بس اب تو میں ہی ہوں، ہمارے مقابل میں کوئی نہیں ہے۔ لیکن جنت، جس جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے اور اس جنت میں ایک ادنا جنتی کو جو گھر ملے گا، جو فلیٹ ملے گا، جس کی لمبائی کتنی ہوگی جہاں تک انسان کی نگاہ پہنچ سکے۔ سبحان اللہ، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے رب کی مغفرت اور اپنے رب کی جنت کی طرف دوڑو۔ وہ جنت جس کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے، اور یہ جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے؟ للمتقین، تقوی شیاروں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، اللہ والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے متقیوں کا وصف بیان کیا ہے کہ متقی کون ہے؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، کہ جو خوشحالی میں بھی، تنگ دستی میں بھی، پریشانی میں، خوشحالی میں خرچ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے، مال کو خرچ کرتے ہیں۔ والکاظمین الغیظ، کسی پر غصہ ہوتے ہیں تو غصے کو پی جاتے ہیں، صبر کر لیتے ہیں۔ والعافین عن الناس، اور لوگوں کے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ فرماتے ہیں۔ دیکھیے کتنے لوگوں کو، دیکھیے افطاری کے لوگ جاتے ہیں بائک لے کر کے، تھوڑا آگے ہوا، پیچھے ہو گیا، گالی گلوج دے، ذرا صبر کر لو، جانے تو اسی کو چلے جا بھائی، تو بھی چلا جا۔ لیکن نہیں بھائی، پرسوں روڈ کی دکان پہ کچھ لینے دینے میں ایک آدمی اتنی گندی گالیاں دے رہا ہے، وہاں پر کتنی عورتیں پھل فروٹ خرید رہی ہیں، ارے بابا اس کو ہو کیا گیا ہے؟ تو کیا ہے؟ والعافین عن الناس، لوگوں کے ساتھ اپو درگزر کا معاملہ کیجیے۔ واللہ یحب المحسنین، اللہ نیکوکاروں کو پسند فرماتا ہے۔ تو مال کو راہ خیر میں خرچ کرنا یہ جنت میں جانے کا سبب ہے۔
دوسری چیز اس مال کو راہ خیر میں خرچ کر رہے ہیں، چاہے نفلی صدقہ کر رہے ہیں یا اپنے مال کا زکات دے رہے ہیں، تو یہ چیز کیا ہے کہ آپ فرشتوں کی دعاؤں کے مستحق ہو رہے ہیں۔ صحیحین کی حدیث راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان یقول احدہما اللہم آتی منفقا خلفا۔ جس روز بھی یہ بندہ صبح کرتا ہے، ہم اور آپ صبح کرتے ہیں، صبح کو آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، آسمان سے دو فرشتے نزول فرماتے ہیں۔ دونوں فرشتوں کا کام کیا ہے، کس لیے اترتے ہیں؟ ایک فرشتہ یہ دعائیں کرتا ہے، اللہم آتی منفقا خلفا، اے پروردگار عالم جو خرچ کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ اسے دے، جو خرچ کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مال میں برکت عطا فرما، جو خرچ کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ خرچ کر رہا ہے اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ اسے اور دے، تو فرشتہ خیر و برکت کی دعائیں کرتا ہے اس انسان کو جو اپنے مال کو نفلی صدقے کے طور پر خرچ کرتا ہے، یا اگر صاحب نصاب ہو گیا ہے تو اپنے مال کا زکات نکالتا ہے اور فرشتے کی دعائیں لیتا ہے۔ راہ خیر میں خرچ کیجئے، فرشتوں کی دعاؤں کو دیجئے۔ اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ کرنا، یہ اس سے مال کی طہارت ہوتی ہے، مال کی پاکیزگی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ توبہ کی آیت نمبر 103 میں ارشاد فرمایا، خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم وصلی علیہم، آپ ان سے ان کے مال میں صدقہ لیجئے اور ان کی تزکیہ اور طہارت فرمائیے اور ان کے لیے خیر کی دعا کیجیے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ مال سے جب آپ زکات نکالتے ہیں تو جس طریقے سے آپ نماز پڑھنے آتے ہیں، نماز پڑھنے آتے ہیں بصری تقاضے کی بنیاد پر، جو غلطیاں ہوتی ہیں، خطائیں ہوتی ہیں، یہ ہماری نماز ہمارے گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے۔ اس طریقے سے ایک انسان جو اپنے مال کا زکات نکالتا ہے تو اس کی مال کی طہارت اور پاکیزگی ہو جاتی ہے۔ اپنے مال کو راہ خیر میں آپ خرچ کرتے ہیں، نفلی صدقے کے طور پر یا زکات جو اسلام کا ایک رکن ہے، صاحب نصاب ہیں، زکات کی ادائیگی کرتے ہیں، تو دیکھیے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی غیبی مدد بھی کرتا ہے اور آپ کو تباہی سے بچاتا بھی ہے۔ دلیل صحیح مسلم کی وہ حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الزہد باب فی صدقۃ المساکین اس باب میں انہوں نے حدیث ذکر کی ہے، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک انسان چٹیل میدان سے جا رہا ہوتا ہے، گزر رہا ہوتا ہے، اچانک آسمان سے آواز آتی ہے، اس پہ حدیقت بولا، آسمان میں بدلی ہے، بدلی سے آواز آ رہی ہے کہ فلاں انسان کے باغیچے کو تو سیراب کر دے۔ بدلی کا کام کیا ہے؟ پانی لے کر کے آتی ہے، یہ بدلی یا حصہ یہ جاتا ہے اور اس جگہ بارش ہوتی ہے کہ جہاں پر ایک انسان اپنے باغیچے میں موجود ہے، اور جب بارش ہوتی ہے پانی جا کر کے وہاں اس زمین میں اکٹھا ہو جاتا ہے، تو کدال سے اس پانی کو اپنے کھیت میں بکھیرتا ہے، اور یہ انسان جو چل رہا تھا اس چٹیل میدان سے، آسمان سے آواز اس نے سنی کہ فلاں انسان کے باغیچے کو، اس کو زمین کو تو سیراب کر دے، یہ جا رہا ہوتا آگے دیکھتا ہے کہ بارش وہاں ہوئی ہے اور وہاں ایک انسان موجود ہے جو کدال سے بارش کے پانی کو اپنی کھیتی کے اندر بکھیر رہا ہے، اس کو آنے جانے کا راستہ بنا رہا ہے۔ کہتا ہے بھائی ذرا یہ بتا تیرا نام کیا ہے، تیرا نام کیا ہے؟ وہ اپنا نام بتاتا ہے اور کہتا تھا تم نے میرا نام کیوں پوچھا؟ تو بولا نام اس لیے پوچھا ہوں
کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے بدلی سے آسمان سے آواز آئی تھی اور تمہارے ہی نام کے ساتھ کہ فلاں انسان کی زمین کو سیراب کر دے, تو یہ نام تو وہی ہے جو تھوڑی دیر پہلے میں نے آسمان سے سنی تھی, وہی نام ہے. اچھا اچھا, تو کہتا ہے بھائی کرتے تم کیا ہو, یعنی آسمان سے آواز آ رہی ہے اور بدلی کو حکم دیا جا رہا ہے, یعنی کہنے کا مطلب اس انسان کے یہ تمہاری تو غیب سے مدد ہو رہی ہے, فرمایا جاتا سنا تو تم کرتے کیا ہو میاں, تمہارا کارنامہ کیا ہے, تمہاری کارکردگی کیا ہے. تو وہ انسان کہتا ہے اچھا بھائی جب تم پوچھ ہی رہے ہو تو اب میں بتاتا ہوں. اس سے ہمیں کیا سبق ملا, ذرا رکے ہمیں ایک منٹ. وہ انسان بڑبڑاتے ہوئے نہیں چلا. آج ہمارا اور آپ کا مزاج یہ ہے, ہمارے معاشرے اور سماج کا, اگر کسی مدرسے میں کسی مسکین کو, کسی فقیر کو, کسی محتاج کو چند روپے پیسے دے دیے گئے تو انسان چوراہوں پر, ہوٹلوں پر, نکڑوں پر جب تک وہ کہہ نہیں لیتا ہے وہ فلاں صاحب مدرسے سے آئے تھے نا, 20,000 کی رسید تو بھی پڑوا کے آیا ہوں, کون پوچھنے جا رہا آپ سے جناب. اس کو اپنے اور اللہ کے درمیان, یہ انسان کھیتی کرنے والا نان ایجوکیٹڈ انسان, غیر تعلیم یافتہ انسان, لیکن بڑبڑاتا نہیں ہے, کہتا اچھا جب تم پوچھ ہی رہے ہو کہ میں کرتا کیا ہوں تو اب مجھے بتانا پڑے گا, اب مجھے بتانا پڑے گا, مجھے اپنی زبان کو کھولنا پڑے گا. کہتا ہے کہ دیکھو بھائی, اس زمین سے جو گلنا نکلتا ہے تو ایک حصہ تو وہ ہے کہ میں ایک تہائی حصہ اسے میں خود کھاتا ہوں, اپنے بیوی بچوں کو کھلاتا ہوں, اور ایک تہائی حصہ یہ ہے کہ میں اس کو یتیموں, مسکینوں, لاچاروں, فقیروں کو دے دیتا ہوں, ان کا بھی حق ہے, ان کو بھی دے دیتا ہوں, اور ایک تہائی حصہ یہ ہے اس کا کہ پھر اسی زمین میں بیج کے طور پر لوٹا دیتا ہوں. جو لوگ کھیتی کرتے ہیں وہ کیا ہے, بیج کے طور پر کچھ حصہ روک لیتے ہیں نا, کہ 4-6 مہینے کے بعد دوبارہ گیہوں کی فصل ہے, دھان کی فصل ہے, اس کی روپائی کرنا ہے یا ڈالنا ہے تو بیج کے لیے کچھ حصہ روک لیتے ہیں. تو کہتا ہے بھائی میں ایک تہائی حصہ تو کھا لیتا ہوں, اپنے بیوی بچوں کو کھلاتا ہوں, اور ایک تہائی حصہ غریبوں مسکینوں کو دے دیتا ہوں, اور ایک تہائی حصہ اسی زمین میں بیج کے طور پر لوٹا دیتا ہوں. تو راہ خیر میں آپ خرچ کیجئے, نفلی صدقہ کیجئے, مال کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو چکا ہے, نصاب کو مال پہنچ چکا ہے, حولان حول سال گزر گیا ہے, اپنے اس مال کا زکوٰۃ نکالیے, اللہ تعالیٰ آپ کی غیبی مدد فرمائے گا. تو یہ راہ خیر میں خرچ کرنے کے فوائد ہیں اور اچھے ثمرات ہیں. لیکن اگر معاملہ اس کے اپوزٹ رہا کہ آپ کو راہ خیر میں خرچ کرنے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے لیکن راہ شر میں, شر اور فساد کے جو راستے ہیں اس میں ریاکاری کے لیے اور دکھاوے کے لیے, فخر و مباحات کے طور پر یا دیگر بہت سے غلط طریقے ہیں جو استعمال کرنے کے, اگر اپنے مال کو ان جگہوں میں خرچ کرتے ہیں لیکن راہ خیر میں خرچ کرنے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے, تو سنیے ہر صبح کو فرشتے کی بد دعائیں آپ لیتے ہیں. صحیح ہے نہیں کی حدیث جو میں نے بھی پڑھی کہ ہر صبح کو دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں, ایک فرشتہ راہ خیر میں خرچ کرنے والے کے حق میں خیر و برکت کی دعائیں کرتا ہے, دوسرے فرشتے کا کام یہ ہے کہ اگر مکھی چوس انسان ہے, راہ خیر میں خرچ کرنا اسے نہیں آتا ہے لیکن شیطانی راستوں میں خرچ تو کرتا ہے اور دل کھول کے خرچ کرتا ہے, لیکن اگر کوئی مسکین, کوئی ضرورت مند آ گیا تو نہ بابا, ارے جانا بابا تو بھی سر پکا رہا ہے, تو بھی ایسا ہے, مندی اتنی چل رہی ہے, کاروبار بڑا ٹھپ ہے, تو بھی آ کر کے ہاتھ پھیلا دیا. اگر معاملہ ایسا ہے تو ایسے لوگ کان کھول کر کے سنیں اور دل پہ جو پردہ پڑ چکا ہے اس دل کے ڈھکن کو بھی کھول لیں.
فرشتہ کہتا ہے اللہم آتی ممسکن تلفا. وہ فرشتے, دو فرشتے جو ہر صبح کو زمین پہ اترتے ہیں, ایک فرشتہ ایسے انسان کی تباہی و بربادی کے لیے دعائیں کرتا ہے, کہتا اللہم آتی ممسکن تلفا, پروردگار عالم جو پکڑے ہوئے ہے, پکڑنے کا مطلب بخیل ہے, مکھی چوس ہے, اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ نہیں کرتا ہے, نہ صدقہ نہ زکات کچھ نہیں, حتیٰ کہ کتنے ایسے لوگ ہیں, کتنے لوگوں کے مسئلے مسائل علماء کے پاس آتے ہیں کہ جو چیز اس کے اوپر واجب ہے, اپنے بیوی بچوں کے اوپر نان و نفقہ یہ واجب ہے, ان پر بھی خرچ نہیں کرتا ہے, تو ایسے لوگوں کے لیے فرشتہ کیا کرتا ہے, اللہم آتی ممسکن تلفا. پروردگار عالم ایسے پکڑنے والے انسان کو جو اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ نہیں کرتا ہے, اللہ تعالیٰ تباہی و بربادی اس کا مقدر بنا دے, تباہی بربادی اس کے حصے میں تو ڈال دے, اللہ تعالیٰ اس کے مال و جائیداد کو تباہ و برباد کر دے. اس لیے میرے دینی بھائیوں, ہمیں چاہیے کہ ہم بخل جیسی صفت سے بچیں, اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں صاحب مال بنایا ہے تو یہ مال اللہ کی نعمت ہے, اس مال کو راہ خیر میں خرچ کریں. اسی طریقے سے سورہ توبہ کی وہ آیت جو آیت نمبر 134 آیت نمبر 34 اور آیت نمبر 35 ہے, جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنتُمْ تَكْنِزُونَ. جو لوگ سونا اور چاندی خزانے کے طور پر رکھتے ہیں, ولا ينفقونها في سبيل الله, اللہ کے راستے میں اسے خرچ نہیں کرتے ہیں, سونا اور چاندی نصاب کو پہنچ گیا ہے لیکن زکات نہیں نکل رہا ہے, تو ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی بشارت دے دیجیے. بشارت اور خوشخبری یہ اچھی چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں دردناک عذاب کے لیے بشارت کا استعمال, طنز کے لیے مزید تکلیف کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں بشارت کا لفظ استعمال کیا ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم یحما علیہا فی نار جہنم, جس دن جہنم کی آگ پر اس سونے اور چاندی کو گرم کیا جائے گا, تپایا جائے گا. جو ہماری خواتین ہیں کہ قیمتی قیمتی جھالے اور بنگڑی اور چوڑی اور کیا کیا, اور یہ شوہروں کے لیے نہیں پہننے کی توفیق ہوتی ہے, شادی حال میں جانا ہے تو پورا 1 کلو کا ڈال لیں گی دکھانے کے لیے, لیکن زکات بابا زکات نکال دیں گے تو 2-4 سال میں سب ختم ہو جائے گا. تو ہماری بہنیں بھی غور سے سنیں اور گھر کے ذمہ داران بھی سنیں, جو 1-2 کلو رکھے رہتے ہیں کبھی کچھ ہوا اس کو بیچ کر کے کام میں لے آئیں گے, لیکن زکات نکال رہا بابا. تو دونوں لوگ غور سے سنیں, جس دن جہنم کی آگ پر اس سونے چاندی کو 1-2 کلو 4 کلو جو سونے موجود ہے بینک کی لاکروں میں, یہ جہنم کی آگ پر اسے گرم کیا جائے گا, تپایا جائے گا, اور اس کے بعد میں انسان کی پیشانی کو, انسان کے پہلو کو اور انسان کی پیٹھ کو گرم کیا جائے گا. جس طریقے سے دھوبی یہاں کپڑا جاتا ہے اور پریس کرتا ہے, ایسے اس سونی چاندی کو جہنم کی آگ پہ گرم کر کے اور اس سے انسان کی پیشانی اور پہلو اور پیٹھ کو دھاگا جائے گا, اور یہ کہا جائے گا یہ وہی خزانہ ہے جسے تم سمیٹ کر کے دنیا کے اندر رکھتے تھے اور فخر سے مجلسوں میں کہا کرتے تھے ہماری بیوی کے پاس تو 2 کلو سونا ہے, ہماری جتنی بچیاں ہیں سب کو میں نے 50-50 گرام بنوا کر کے رکھ دیا ہے, یا ایسا کر دیا ویسا کر دیا. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے نوازا, اچھی بات ہے, کوئی عیب کی بات نہیں ہے کہ ان کی خواہشات ہوتے ہیں, پہننے کی چیزیں ہوتی ہیں, پہننا چاہتی ہیں, ان کے لیے آپ مہیا کیجیے, کوئی عیب کی بات نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے, لیکن عیب یہ ہے کہ اس کا زکات نہ نکالا جائے. صحیحین کی حدیث
جس کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مثل له شجاعا اقرا له زبیبتان یتوضہ یوم القیامہ ثم یاخذ بالحزمتی ویقول انا کنز انا مال. جس انسان کو اللہ تعالیٰ نے مال و جائیداد سے نوازا اور اپنے اس مال کا وہ زکات نہیں نکالتا ہے, صحیح کی حدیث ہے, غور سے سنیے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث کہ اس مال کا زکات نہیں نکالتا ہے. مالدار تو اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے, مالداروں کی فہرست میں نام آ گیا ہے, سیٹھوں کی فہرست میں اس کا نام ہے, لیکن زکات نکالنا ہو تو زکات بابا نہیں نکلنے والا ہے. مندی کی شکایت ہے لیکن کہیں گونٹھا گونٹھی کوئی فلیٹ کوئی اور کاروبار کرنا لینا دینا ہو تو کروڑوں کا چیک وہ دے سکتا ہے, لیکن کسی راہ خیر میں کسی یتیم بیوہ کسی مدرسے مسجد یا کہیں لینا دینا ہو تو وہاں پہ کہ بہت مندی ہے, آپ دیکھ ہی رہے ہیں مندی ہے, انکم پورے سال 2018 میں آپ کا ایک پیسے کا نہیں ہوا, لیکن آپ کا جو کیپٹل 2017 کا یہ کروڑوں روپے کا موجود ہے اس کیپٹل میں آپ کو زکات نکالنا ہے, آپ کی پورے سال میں ایک روپے کی انکم نہ ہو, لیکن کیپٹل جو آپ کی موجود ہے اس کیپٹل میں آپ کو زکات نکالنا ہے نا, تو مندی کہاں سے آ گئی؟ ٹھیک ہے انکم نہیں ہوا, پچھلے سال آپ نے 10 لاکھ نکالا تھا, اس سال انکم نہیں ہوا 1 لاکھ روپیہ نہیں نکالے, لیکن وہ کیپٹل جو موجود ہے اس میں آپ کو نکالنا ہے. تو ایسے لوگوں کو سننا چاہیے حدیث کہ مستل الگ ہو اس کا وہ مال یہ ایک اژدہے کی شکل میں اللہ تعالیٰ بنا دے گا, اور وہ ایسا سانپ ہوگا ایسا زہریلا سانپ ہوگا کہ گنجے سر والا ہوگا, اس کے سر پہ بال نہیں ہوں گے اور اس کے آنکھوں کے اوپر دو نقطے ہوں گے. یعنی یہ صفت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے کہ یعنی وہ زہر سے بھرا ہوا بہت ہی زہریلا سانپ ہوگا, اس زہریلے سانپ کی شکل میں یہ آپ کی پراپرٹی بنا دی جائے گی, اور وہ انسان آ کر کے آپ کے گلے میں تو کی شکل میں لپٹ جائے گا, اور پھر آپ اپنے جبڑوں سے آپ کو پکڑے گا اور کہے گا انا کنز انا کنز انا مالو. دیکھ رہے ہو جناب, یہ وہی چیز ہے کہ دنیا میں جب بیٹھتے تھے لوگوں کی مجلس میں تو وقت کے امبانی اور ٹاٹا برلا تمہیں تھے, باتیں بڑی لمبی لمبی ہوتی تھیں, ہماری جاگیر ہماری پراپرٹی اور ہمارا یہ ہمارا یہ ہمارا وہ, تو وقت کے امبانی اور ٹاٹا برلا تمہیں ہوتے تھے لیکن ایک روپے کا زکات نہیں نکالتے تھے. تو انا کنز انا مال, میں تمہارا وہ مال ہوں میں تمہاری وہ پراپرٹی ہوں, تو یہ انجام ہوگا وہ زہریلا سانپ ڈسے گا. اس لیے میری دینی بھائی وعیدیں ہیں یہ سزائیں ہیں ان لوگوں کے لیے جو اپنے مال کا زکات نہیں نکالتے ہیں. اسی طریقے سے وہ انسان جو اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ کرتا ہے, صحیح ہے جو حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, السعی علی الارمنۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ او کالذی یصوم النہار ویقوم اللیل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رغبت دلاتے ہوئے کہا کہ وہ انسان جو بیواؤں کے لیے یتیموں کے لیے کوشش کرتا ہے, کوشش کیا کہ مال کو کماتا ہے اکٹھا کرتا ہے, پسینے کی کمائی ہے اکٹھا کرتا ہے, اور اس مال کو جہاں اپنی بیوی بچوں کے اوپر خرچ کرتا ہے وہیں اس مال کو صدقہ اور زکات کی شکل میں معاشرے اور سماج میں جو بیوہ لا سہارا عورتیں ہیں جو معاشرے اور سماج میں مسکین اور فقیر ہیں ان کے اوپر بھی خرچ کرتا ہے. بعض اہل علم نے کہا کہ حتیٰ کہ ایک انسان جس کے پاس مال نہیں ہے لیکن لوگوں سے کلیکٹ کرتا ہے, ایک انسان ہے کہ مال نہیں ہے لیکن کسی کی ضرورت سمجھا, دوسرا انسان جو صاحب مال ہے اس سے کہا کہ بھائی ایسا ہے کہ میں تو دے نہیں سکتا ہوں لیکن فلاں انسان ایسا ہے کہ اس کی حالت بڑی خستہ ہے,
اس کو میں شخصی طور سے جانتا ہوں، یا فلاں بیوہ ہے جس کا کوئی نہیں ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، تو کچھ آپ ادھر بھی کرم فرمائی کر دیجیے، آپ صاحب خیر ہیں، بہت جگہوں پہ خرچ کرتے، وہ بھی ضرورت مند ہے، اسے بھی دے دیا جائے۔ تو یہ بھی ایک کوشش ہے، ایک انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ اپنے مال کو ان کو پر خرچ کرتا ہے، اور دوسرا انسان کوشش کر رہا ہے جن کو سمجھ رہا ہے کہ صاحب خیر ہیں، جا کر کے سفارش کر دے رہا ہے یا کلیکٹ کر کے وہاں تک پہنچا دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی پیاری حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسا انسان کل مجاہد فی سبیل اللہ، اس مجاہد کی طرح سے جو اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہے، اجر و ثواب دیکھیے۔ او کل الذی یصوم النہار ویقوم اللیل، یا اس روزے دار کی طرح سے ہے جو رات جو دن میں روزے رکھتا ہے اور رات میں تہجد اور نوافل کا اہتمام کرتا ہے۔ یعنی ایک انسان روزہ رکھ رہا ہو، ایک انسان تہجد اور نوافل پڑھ رہا ہو، اور ایک انسان کا کام یہ کہ بیواؤں، بے سہارا لوگوں میں، فقراء و یتیم، فقراء و محتاجین میں اپنے مال کو خرچ کرتا ہے، اس سے بھی اجر و ثواب مل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا القول واستغفر الله لي لكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد۔ محترم دینی بھائیو، راہ خیر میں اپنے مال کو خرچ کرنے کی فضیلت کیا ہے، اس کا اجر و ثواب کیا ہے، یہ چیزیں آپ کے گوشے گزار کی گئیں، اور یہ ہے کہ ایک انسان جو راہ خیر میں اپنے مال کو خرچ نہیں کرتا ہے، اس سلسلے میں کیا وعیدیں اور کیا سزائیں کتاب و سنت میں وارد ہیں، وہ چیزیں آپ کے سامنے بیان کی گئیں۔ چونکہ اسلام کے پانچ ارکان ہیں، ان پانچ رکنوں میں سے ایک رکن زکوٰۃ کی ادائیگی بھی ہے۔ زکوٰۃ کن مالوں میں نکالا جائے؟ زکوٰۃ یہ چار چیزوں میں نکالا جاتا ہے۔ ایک تو یہ ہے الذہب والفضہ، سونا اور چاندی، اور دوسرے الحبوب والثمار، یہ غلہ جات یا پھل جو غلہ پیدا ہوتا ہے، اس میں زکوٰۃ نکالا جاتا ہے، اور تیسری چیز بہیمت الانعام، یہ چوپائے، بھیڑ بکری اونٹ گائے، اس میں زکوٰۃ نکالا جاتا ہے، اور چوتھی چیز عروض التجارہ، تجارتی جو ساز و سامان ہیں جو ہم اور آپ بزنس کرتے ہیں، اس میں زکوٰۃ نکالا جاتا ہے۔ تو یہ چار اصناف ہیں جن میں ایک انسان کو زکوٰۃ نکالنا ہوتا ہے۔ اس مختصر سے وقت میں چار میں سے دو کا میں ذکر کروں گا، کیونکہ ہم لوگ جتنے یہاں ہیں ان کا تعلق اسی میں سے، ایک سونا اور چاندی اور دوسرے تجارتی ساز و سامان۔ سونے اور چاندی کا جو نصاب ہے، سونا اگر آپ کے پاس موجود ہے اور اس پر ایک سال گزر گیا ہے، اور ایک سال گزرنے کے ساتھ وہ نصاب کو پہنچ گیا ہے، سونے کا نصاب عربی پیمانے میں 20 مثقال ہے، اور 20 مثقال کو جب آپ وقتی طور پر موجودہ وقت میں جو پیمانہ ہے گرام میں تقسیم کریں گے تو 92 گرام ہوتا ہے، 92 گرام۔ 20 مثقال سونا، اور یہی چیز شیخ ابن باز نے بھی بیان کی ہے، اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے اور ان کی خدمات قبول فرمائے، کہ 20 مثقال سونا جو آج جب گرام میں ہم اس کو دیکھیں گے تو 92 گرام ہوتا ہے۔ تو اگر ایک انسان کے پاس 92 گرام سونا ہے، اس پر سال گزر گیا ہے، اور سال گزرنے پر 92 گرام سونا یا اس سے زیادہ ہو رہا ہے، تو اس پر زکوٰۃ نکالنا ہے۔ اب اس 92 گرام سونے یا اس سے زیادہ جو بھی ہو، اس کی جو ویلو، جو قیمت اس وقت مارکیٹ میں ہوگی، اس کا 2.5% آپ زکوٰۃ نکالیں گے۔ مثال کے طور پر جو سونا آپ کے پاس ہے اس کی قیمت 1 لاکھ ہے، 1 لاکھ میں آپ 2500 روپے زکوٰۃ نکال لیں گے۔ چاندی کا جو پیمانہ ہے، چاندی 140 مثقال، اور موجودہ گرام میں جب اسے ہم کریں دیکھیں گے تو 644 گرام چاندی اگر ہو رہی ہے
اور اس پر سال گزر گیا ہے تو اس پر بھی زکوٰۃ نکالنا ہوگا. یہ سونے اور چاندی کا نصاب ہے جو آپ کے سامنے بیان کیا گیا. ہماری بہت سی بہنیں ہوتی جیسا کہ میں نے بیان کیا کہ زیورات تو بہت سارا ہوتا ہے اور 90 نہیں آدھا کلو ایک پاؤ اور ایک کلو اور دو کلو کی شکل میں ہوتا ہے, لیکن بڑی حریص ہوتی ہیں زکوٰۃ نکالنے کے لیے, نہ خود راضی ہوتی ہیں نہ اپنے شوہروں کو رغبت دلاتی ہیں. تو یہ چیز غلط ہے. سنن نبی داؤد کی حدیث جسے امام داؤد رحمہ اللہ نے کتاب الزکاۃ کے اندر ذکر کیا ہے, ایک خاتون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور اس حدیث کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے حسن قرار دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول حاضر ہوتی ہیں اور ان کے پاس ایک بیٹی ہوتی ہے, بیٹی کے ہاتھ میں دو موٹے موٹے کنگن ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کیا تم اس کا زکوٰۃ نکالتی ہو؟ وہ کہتی ہیں کہ نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں آگ کا کنگن پہنائے؟ کس کا کنگن پہنائے؟ جہنم کی آگ کا کنگن پہنائے. اتنا سننا تھا صحابیہ کا ایمان دیکھیے, کاش کہ یہ جذبہ ہماری بہنوں کے اندر بھی بیدار ہو جائے. اتنا سننا تھا کہ زکوٰۃ نہ نکالنے پر جہنم کی آگ کا کنگن اللہ تعالیٰ پہنائے گا, کیا رد عمل ہوا؟ اپنے بیٹے کے ہاتھوں سے ان موٹے موٹے کنگنوں کو انہوں نے نکال لیا اور نکال کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا اور کہا ہوما للہ ولرسول. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جہنم کی آگ کا کنگن پہننا ہمارے لیے گوارا نہیں ہے, یہ کنگن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے. اس لیے میری ماؤں بہنوں سے گزارش ہے کہ جہنم کی آگ سے بچنا ہے تو اپنے زیورات کا آپ زکوٰۃ نکالیں, چاہے وہ زیورات استعمال میں ہو یا بینک کی لاکروں میں. صحیح اہل علم کی رائے یہ ہے کہ زکوٰۃ ہر قسم کے زیور میں نکالا جائے گا, اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح ہے کہ وہ حدیث عورتوں کو مخاطب کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رأیتکن اکثر اہل النار فقلنا ومماذا یا رسول اللہ قال تکثرن لان وتکثرن الاشیر. میں نے تمہاری اکثریت جہنم میں دیکھی تو تمہیں چاہیے کہ تم صدقہ و خیرات کرو. عورتیں گوش بیٹھتی کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا ماجرا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لانتان زیادہ کرتی ہو, معمولی سی بات ہو گئی, پچھلی 7 نسلوں کو قبر سے نکال لاتی ہو تو لانتان زیادہ کرتی ہو اور شوہروں کی ناشکری بھی زیادہ کرتی ہو. یہ دو وجہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. بہرحال اور دوسری چیز جس میں زکوٰۃ واجب ہے عروض التجارہ, تجارتی سازو سامان. آپ کا جو گوڈاؤن ہے, آپ کی جو دکان ہے, اس میں جو سامان بھرا ہوا ہے, سال پورا ہو گیا, سال کے پورا ہونے پر اس کا ایک انداز لگائیے اس کا کیا اماؤنٹ بن رہا ہے, اس پر جو ہے آپ سال میں زکوٰۃ نکالیے. ہاں وہ چیزیں جو معدات ہیں, جیسے آپ ٹرانسپورٹ کے مالک ہیں, آپ کی سینکڑوں گاڑیاں چل رہی ہیں, اس طریقے کی چیزیں ہیں, تو جو گاڑیاں آپ کی چل رہی ہیں ان گاڑیوں کی ویلو پہ زکوٰۃ نہیں ہے, بلکہ ان کا جو انکم آئے گا, ان کی جو مزدوری آئے گی, جو کرایہ آئے گا, ان پر سال پورا ہونے پر زکوٰۃ نکالا جائے گا. اسی طریقے سے آپ کے پاس اوپن پلاٹ ہے یا فلیٹ ہے, اوپن پلاٹ ہے جسے آپ نے لے کر کے چھوڑ دیا ہے تجارت اور بزنس کی پرپس سے, تو سال پورا ہونے پر جو ویلو اس وقت پرزنٹ ٹائم پہ ہے آپ کی اس اوپن پلاٹ پہ آپ کو زکوٰۃ نکالنا ہوگا. ہاں یہ ہے کہ اوپن پلاٹ اگر اپنے ذاتی استعمال کے لیے آپ نے خرید کے چھوڑ رکھا ہے کہ کل ہم اس پہ دکان بنائیں گے یا کل اپنے بچوں کے لیے گھر بنائیں گے, یعنی ذاتی پرپس کے لیے اگر آپ نے اوپن پلاٹ یا فلیٹ یا کچھ لے کر کے چھوڑ رکھا ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے, لیکن تجارت کی غرض سے اوپن پلاٹ ہے تو سال کے پورا ہونے پر اس وقت موجودہ وقت میں اس کی جو ویلو ہے اس ویلو پر آپ کو زکوٰۃ نکالنی ہوگی. فلیٹ ہے, دکانیں ہیں جس کو آپ نے کرائے پہ دے رکھا ہے, کرایہ جو سال میں آتا ہے, سال کا جو کرایہ ہے اس کرائے پر آپ کی
کے فلیٹ کا جو کرایہ ہے، جو دکان کا جو کرایہ ہے، اس کرایے کا زکات نکلے گا، لیکن وہ فلیٹ، وہ دکان جو آپ نے کرایے پہ دے رکھی ہے، فلیٹ اور دکان کے ویلو پر زکات نہیں نکلے گی۔ تو یہ چند اہم اور ضروری باتیں تھیں جو آج کی اس خطبہ جمعہ میں آپ کے گوشے گزار کی گئیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تو نے ہمیں مال جیسی نعمت سے نوازا ہے، تو ہم اس مال کو تیری راہ میں خرچ کریں۔ اگر ہم صاحب نصاب نہیں ہیں تو نفلی صدقے کے طور پر ہی، جس قدر اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں نوازا ہے، نفلی صدقہ ہی کریں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ تو نے مجھے اتنے مال سے نوازا ہے ہمیں کہ وہ مال نصاب کو پہنچ رہا ہے، اس کے اوپر سال پورا ہو رہا ہے، تو اس مال کا زکات جو ہمارے اوپر فرض ہے، اس زکات کی بھرپور طور پر اللہ تبارک تعالیٰ ادائیگی کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، جن کی موت کلمہ توحید پر ہوئی ہے، خاتمہ ایمان پر ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں قبر کے عذاب سے بچا لے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ پروردگار عالم، جب تک ہم جس دنیا کے اندر رہیں ایمان پر رہیں، ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، کہ جب ہماری موت ہو اور ہمیں بھی لوگ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہوئے قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنا دیں، اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی قبروں کو نور سے بھر دے، ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے بچائے، جنت الفردوس میں ہمیں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ پروردگار عالم، ہمیں سے جو بیمار ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ پروردگار عالم، ہمیں سے جو لوگ قرض دار ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم، ہمارے جو بھی بھائی دنیا کے جس بھی خطے میں، جہاں کہیں ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے، الہ العالمین ان مظلومین کی مدد فرما، الہ العالمین ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار عالم، ہماری مقدسات، خاص طور سے ارض حرمین، حرم مکی، حرم مدنی کے خلاف جو طرح طرح کی سازشیں اعداء اسلام، دشمنان اسلام کرتے رہتے، اللہ تبارک تعالیٰ ارض حرمین اور بیت المقدس اور دیگر مقدسات کے، اللہ تبارک تعالیٰ دشمنان اسلام کے مکر و فریب سے اللہ تبارک تعالیٰ حفاظت فرما۔ پروردگار عالم، رمضان کے جو روزے ہم رکھ چکے ہیں، ہم نماز تراویح کا اہتمام کر چکے ہیں، تلاوت قرآن کر چکے ہیں، صدقہ خیرات کر چکے ہیں، یا جو بھی آنے والے دن ہیں، جو بھی یہ چیزیں ہم تیری بارگاہ میں پیش کریں گے، پروردگار عالم ہماری ان کوششوں کو قبول فرما لے، ہماری ان کوششوں کو اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے، ہماری ان کوششوں کو اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے جنت اور جنت میں جانے کا سبب بنا دے۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہر خیر کی توفیق عطا فرما، ہماری اور آپ کی اور تمام مسلمانوں کے اللہ تعالیٰ ہر شر سے حفاظت فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم